تلاوت فرماؤ. بارویں آقا دی ظہور و سلامتی واسطے اگلے پچھلے مل کے باواز بلند صلوات صلوات سر مل کے ایسی پڑھو جو مدینے والے وارث لائق صلوات ہیں. ہم نے وقت بالکل وسعت نہیں, ٹائم مختصر. ٹھیک ہے جناب, حاضری مقصود ہے, الحمدللہ حاضری ہو گئی, بعد وفا ہو گیا, جناب کے چہرے سے زیارت ہو گئی. اجازت ہے ذکر پاک شروع کراں. جہان بھر کے سبھی حسینوں کی بندگی کا مزاج اکبر. ایک منٹ, ایک لمحہ ضائع نہیں کیتا, میں نوکری شروع کر دیتی ہے. جہان بھر کے سبھی حسینوں کی بندگی کا مزاج اکبر. اگلی صدر دے کتنی اقداد دے, کتنی کباب کرو مصر دھاک کا داؤ ہے. جہان بھر کے سبھی حسینوں کی بندگی کا مزاج اکبر ہے, قلب زینب کی سلطنت پہ ہمیشہ تیرا ہی راج اکبر. شاباش, کیا کہنے, جڑے حد بلند ہو گئے نے, کسی کمینے دے محتاج نہ ہوئے. جہان بھر کے سبھی حسینوں کی بندگی کا مزاج اکبر ہے, قلب زینب کی سلطنت پہ ہمیشہ تیرا ہی راج اکبر. نہایت واجب الاحترام عزت ماب استاد محترم قبلہ و کعبہ جناب حشمت رضا بہلول صاحب, مالک سایہ سلامت رکھن, پترا بھراواں نال سارے خاندان نال, مالک تنو تا قیامت ابد صاحب. جہان بھر کے سبھی حسینوں کی بندگی کا مزاج اکبر. 15 رمضان انشاءاللہ راتی ہفت دو میں ضرور پڑھوں. 15 رمضان انشاءاللہ ایک تو دو دائرہ بستی چمبر مارکیٹ, انشاءاللہ ایک تو دو راتی ضرور نوکری ہوں. اون پڑھ لو مسئلہ. جہان بھر کے سبھی حسینوں کی بندگی کا مزاج اکبر ہے, قلب زینب کی سلطنت پہ ہمیشہ تیرا ہی راج اکبر. بھائی ایک سطر پڑھنے لگا. جہان بھر کے سبھی حسینوں کی بندگی کا مزاج اکبر ہے, قلب زینب کی سلطنت پہ ہمیشہ تیرا ہی راج اکبر. جو کل محمد تھا آمینہ کا, وہی ہے لیلہ کا آج اکبر. کیا کہنے, بھی پچھلے سبان پچھلے ملے لے لالا, ہاتھ اونچے کرو, مل کے حیدری بانیاں سلامت رہن بھیا, حد کسی دے محتاج نہ ہو. کیا کہنے جناب, دی مہر سماج جی بھائی جان, اس میں لگا زندگیاں. جہان بھر کے سبھی حسینوں کی بندگی کا مزاج اکبر ہے, قلب زینب کی سلطنت پہ ہمیشہ تیرا ہی راج اکبر. جو کل محمد تھا آمینہ کا, وہی ہے لیلہ کا آج اکبر. نبی بھی دیکھیں کہ حسن یوسف سے لے رہا ہے خراج اکبر. جو یہ شبیہ نبی بنا ہے, یہ کس قدر دل نشین ہوگا. ہے جس کا بابا حسین جیسا, وہ آپ کتنا حسین ہو. کیا بات ہے, پچھلے ملے والے بھی تھکے بیٹھے. دوسری طرف ختم قرآن کا ثواب ہے, مل کے بولو حیدری. امام حسین بادشاہ تم سلام. کیا کہنے جناب, کیا کہنے جناب, میرے سماج آؤ تو میں کوئی نہ تھے, میں پہلے معذرت کی تھی بھائی علی رضا کے, انہوں نے کہ نہیں بھائی اگر تو سنا ہے تو زندگی ساری تواری ساری موقع میں. میں کہ یار اتنا جذباتی نہ ہو, میں بس آیا. امام حسین بادشاہ میرے ویر نے, میرے بھائی نے, میرا گھر پاک سیدہ, انہوں نے توفیقات مزید اضافہ فرمایا. امام حسین بادشاہ انہوں نے قدم قدم تک خیر فرمایا. لو جی موقع دی مناسبت جناب, بابا جان قصیدہ ایک پڑھنے لگا, شہزاد علی اکبر بادشاہ. ایک منٹ دی گل ہے تے پھر قصیدہ سن. نبیوں دے سلطان محمد دے دنیا دے ٹر جان تو بعد تہاڈے مطلب ہے قصیدہ, سرکار سرکار کائنات دنیا دے ٹر جان تو بعد بھائی جان امام حسین علیہ السلام بابا حشمت جی نبیوں دے سلطان محمد روضے تے آمنا, چہرے تے پریشانی تے اداس. ایک دن اللہ دے نبی دی قبر وچ آواز, حسین مچڑا تیرا اداس ہونا میں محمد دے وارث نہیں, میرے وارث نہیں تیرا اداس. اداس نارا جان اداس محمد کیا کرام, میں کوئی اس دنیا دے تین جی شفیق نانے دا چہرہ نظر نہیں. آواز حسین بچڑا اداس نہ ہوئے کر, میں محمد تیرے نال وعدہ پہ کرتا, کچھ وقت گزرن دے, کچھ عرصہ گزرن دے, کائنات دا خالق تے کوئی ایک ہو جیا پتر عطا کرے سی جڑا سوائے عہد نبوت دے میں محمد دی شبیہ ہو سی. صدیقی جی, جڑ گئے
ਜਿਹੜਾ ਸਿਵਾਏ ਅਹੁਦੇ ਨਬੂਵਤ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਸ਼ਬੀ ਭਜਨ ਵਕਤ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਉਦਾਸ ਹੋ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਉਦਾਸ ਹੋਣੀ ਰਸੂਲ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਉਦਾਸ ਨਜ਼ਮ ਉਹ ਜ਼ਬਤ ਵੇਖਣਾ ਰਸੂਲ ਦੀ ਕਬਰ ਦਾ ਉਦਾਸ ਹੋਣੀ ਤਮਾਮ ਅੰਬੀਆ ਉਦਾਸ ਹੋਣ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਉਦਾਸ ਹੋਣੀ ਮਦੀਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਉਦਾਸ ਹੋ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਉਦਾਸ ਹੋਣੀ ਭਜਨ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਚ ਉਦਾਸੀ ਛਾ ਗਈ سوال جواب جڑی گل مالک حقیقی نے کیتی ہے قصیدے دی صدر میں جناب دی آغوش عصمت تک پہنچاونا چاہ رہا ساؤنڈ والے ہن اس دی آواز کھول دے مالک حقیقی دی آواز آ رہی ہے اب حسین نے اداس ہیں ان کو ہنسانا چاہیے اب کیا کہنے کیا کہنے بھی نہ بھائی جان جی بسم اللہ جی آپ کے کیا کہنے آپ کے سننے کے کیا کہنے اب حسین نے اداس ہیں ان کو ہنسانا چاہیے اب حسین اداس ہیں ان کو ہنسانا چاہیے مصطفیٰ پردے میں ہے اکبر دکھانا بات ہے پچھلے ملے والے سر جاؤ یار کیا بات ہے نا ہاتھ دی زندگی ہوے مل کے ہاتھ خالی ہاتھ کیا بات ہے بڑی جگہ بابا جان امام حسین تو نے نسل اندر نام فرماویں اچھا جی پھر پڑھ دینے لاکھ بار پڑھا جی نا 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 سر جی بسم اللہ کراں اب حسین نے اداس ہیں ان کو ہنسانا چاہیے مصطفیٰ پردے میں ہے اکبر دکھانا چاہیے صدقے ہو جاؤں بھائی کمال ہے جناب دی معیار سماج کیا کہنے ملتان والے دی معیار سماج دے زندگی اندر عالم ہے مصطفیٰ پردے میں ہیں اکبر دکھانا چاہیے بھجن نہایت شکریہ حوصلہ افزائی دا شکریہ عرشی مخلوق دے کے اج ساڈا خالق ساڈا مالک او اکبر کیسا ہو سی جے ویکھن دے نال حسین دے سخی دی اداس سے ختم ہو جائے او اکبر کس عزت دا مالک او اکبر کس شان دا مالک او اکبر کس قدر منزل دا مالک اس ویلے مالک حقیق دی آواز پیا دی اے ایسی زلفیں ہو کے پھر میرا جے شب سجدہ کرے ایسی کیا کہنے کرندر مالک کو کلمہ اس تصویر تھا نسلان دی خیر ہوئے بے امام حسین دون سلامت رکھوں جی بسم اللہ کرام جی بسم اللہ بھائی جان آپ کے کیا کہنے ہیں آپ کے سننے کے کہنے ہیں مصطفیٰ پردے میں ہے اکبر دکھانا چاہیے سارا کریم اللہ او اکبر کیسا ہو سی جن دے ویکھن دے نال حسین جے سخی دی اداسی ختم ہو جائے گی مالک حقیقی دی آواز پیا دیے ایسی زلفیں ہو کے پھر میرا جے شب سجدہ کرے اب حسن کے نور میں حیدر ملانا چاہیے کیا ماحول ہے یار کیا روحانیت جی بھائی بسم اللہ کرا جی بسم اللہ کرا نوکری بھائی جان لکھواری ہاں چاہو سارے مل کے بولو حاضری بسم اللہ کرا
تو سلامت رکھنا نسل دکھائے روئے مالک اس نے اضافہ فرمایا اب حسن کے نور میں حیدر ملانا چاہیے سرکار کی دنیا تے آمد ہوئی آقا حسن بادشاہ کے ودن کہ میں جا کے اکبر دا چہرہ ویکھاں یا مالک حقیقی دی آواز حسن سب تو پہلے تسا اکبر دا چہرہ نہیں ویکھنا آقا حسن بادشاہ دے کر میرا کریم اللہ غفور رحیم اللہ اکبر دنیا تے جو آئے پھر سب تو پہلے علی اکبر نو ویکھنا کیسے مجمع او چنگے نہیں ہوندا ذاکر مولوی نتیجہ دے وے تسی نتیجہ سن کے بولو بلکہ ملتان ال مجمع او کمال دا ہوندا ذاکر مولوی شیر دی پہلی سطر پڑھے تسی سطر سنو سمجھو پھر بولو اے تہاڈا کمال اے شیر دی پہلی سطر تے نگارے ساڈا کریم اللہ پھر سب تو پہلے علی اکبر نو ویکھنا کسے اس ویلے مالک حقیق دی آواز پیاں دیے کالی کملی اوڑ کے تواہا اتر آیا سب سے پہلے دیکھنے خالق کو آنا چاہ کیا جاوا کیا کہنے پھر پڑھیے نوکری کی بلا لاکھ بار پڑھا جی بھی سملا کرا جی میری نوکری جوانیاں سلامت رہ جی بھائی جان جی نوکر آگے بھائی جان اللہ اکبر پڑھا جی بسم اللہ کرا سب سے پہلے دیکھنے خالق کو آنا چاہیے ترتیب پہلے گل ہے ویکھن دی ہن گل آ گئی چاون دی سر چاونا نہیں حسین امام حسین بادشاہ کے ودے میں جا کے اپنے پتر نو ہتھ تے چاواں یا مالک حقیقی دی آواز حسین سب تو پہلے تسا اکبر نو ہتھ تے چاونا سرکار وفا کے ودے میں جا کے اپنے بھتریج نو ہتھ تے چاواں مالک حقیقی دی آواز عباس سب تو پہلے تسا بھی اکبر نو ہتھ تے چاونا پہلی صدر بابا سنیے تہاڈے مزاج دی صدر بن لگا سارا کریم اللہ غفور رحیم اللہ اکبر دنیا تے جو آئے پھر سب تو پہلے علی اکبر نو چاونا کسے اس ویلے مالک حقیقی دی آواز پئی آندی اے تم ہو سب مجھ سے مگر اس کا عجب معیار ہے تو سب مجھ سے مگر اس کا عجب معیار ہے کم سے کم زینب کو اب اکبر اٹھانا چاہیے کیا بات ہے قرآن دی کیا بات ہے کیا بات ہے جی بسم اللہ جی لکھ بار پڑھا جی لکھ بار پڑھا زندگی میں بالکل بولو جی بسم اللہ کرا نسلان دی خیر ہوئے مالک حقیق دی آواز پیاں دیئے تم ہو سب مجھ سے مگر اس کا عجب معیار ہے تو ہو سب مجھ سے مگر اس کا عجب معیار ہے کم سے کم زینب کو اب اکبر اٹھانا مالک اور لنگر اجلا فخر جی بسم اللہ کرم مالک انہوں زندگی دے وے صدقہ دیتا میرے بھائی نے مینوں مولا علی اکبر بادشاہ جی بسم اللہ کرم اللہ اکبر پڑھا جی بسم اللہ زندہ ایمان نعرہ بالکل بولو
کم سے کم زینب کو اب اکبر اٹھانا چاہیے. جی بسم اللہ. زندگیوں میں ایک شعر میں تھوڑا سنان لگا. میرے حصے دور میں کمالی جشن پڑھیا ممبر دیا. میرے حصے دا جشن ہو گیا بھائی جان نے 17 دے جنی 17 میں ملتان والے دے حوالے کرن لگا. مگر میں نہیں پتا میری 170 تے 160 گڈی دوڑاون دے ملک ہی پان گئی. توجہ کرنی ہے کتنی کماوا کرو کتنی کدا دو نو کرو 70 دا حق ادا ہوے. سرکار دی دنیا تے آمد ہوئی ہے نا 7 لاکھ نبیوں دی قطار لگی امام حسین دے دروازے تے علی اکبر دی آمد دی مبارک دین واسطے. یہ تو میری پہلی گل یاد ہے پہلی سطر سے توجہ کرنی بھائی جان. آخری مات میں سر جو نے حسین کائنات دے خالق نے شہزاد دی آمد تے تمام نبیوں دے پاس مخاطب ہو کے بھائی جان ایک گل کیتی ہے مگر ڈیوٹی ایک نبی دی لائی ہے. علی اکبر دی آمد بابا جان ایک نبی دے ذمہ ایک کام لایا ہے. وہ ڈیوٹی کیسی ملتان والے وہ کام کیسا ہے مالک حقیق دی آواز پہ آندی ہے. تم پسینہ جس کا ہو اکبر تو اس کا خون ہے. تم شاباش شاباش جماعت کے ساتھ جن بولا جو آج بولے گا بولا سر مراد پائے گا. جماعت کے ساتھ جن بولا میرا حاجت روا بولا سپیکر والے اس کی آواز کھول دیں بھائی آخری حلالی دیں سر جاؤ. اب حسین اداس ہے ان کو ہنسانا چاہیے. مصطفیٰ پردے میں ہے اکبر دکھانا چاہیے. اب حسن کے نور میں حیدر ملانا چاہیے. سب سے پہلے دیکھنے خالق کو آنا چاہیے. کم سے کم زینب کو اب اکبر اٹھانا چاہیے. مالک حقیق کی آواز بھی آن دیئے. تم پسینہ جس کا ہو اکبر تو اس کا خون ہے. جس کا ہو اکبر تو اس کا خون ہے. اس لیے یوسف تمہیں جھولا جھولا تجھے بولا حیدری کیا کہنا جناب دی میرا سما دے کیا کہنا تھوڑی محبت دے کیا کہنا. جی بھائی جان جی بسم اللہ کر بسم اللہ کر امام حسین بادشاہ تھوڑی نسلاں دے نام سنا. چلو جس محبت نال تسا سماعت فرمایا کنجوسی نہ کر بسم اللہ مہربانی کنجوسی نہ کراں. ایک قصیدہ تو ترائے شعبان دے حوالے نال سناواں اور قصیدے دے لفظ کوئی انجی سننے نہیں میں لفظ قرآن دے سننے. پہلی سطر پڑھ کے جناب دی محمد بھائی جان جناب دی معیار سماج چیک کریں گے پھر فیصلہ کریں گے کتنے کا شاہ تو اڑے نوکوں نے اس قصیدے دے تلاوت کرنے چاہیے. سبحان کی چادر میں سبحان کی چادر چادر سبحان کی چادر میں وحدت کا خزانہ ہے. سبحان کی چادر میں وحدت کا خزانہ ہے. آثار بتاتے ہیں شبیر نے آنا ہے. تھک گئے ہو تھک گئے تمہیں سلام کر دینا. جی بسم اللہ کر میں تھوڑی محبت دیتا پڑھنا مگر میں تو زیادہ تھکے ہیں بھائی کیا کہنے لفظ سنیں بھائی جان. سبحان کی چادر میں وحدت کا خزانہ ہے. سبحان کی چادر میں وحدت کا خزانہ ہے. آثار بتاتے ہیں شبیر نے آنا ہے. عالم اروا کا ایک روز سہانا ہے. دھرتی پہ الہی نے اب جشن منانا. کیا بات ہے کیا بات ہے یار کیا کہنے
نسل دی خیر ہوئے مالک اس ذات آفر ماوے بھئی کمال ہو گئی تھرتی پہ الہی نے اب جشن منانا ہے ترائے شبان ترتیب زین چلے ترائے شبان اے مسلح نبیان سلطان محمد دا اے مسلح مرشد علی دا اے مسلح پاک سیدا دا بابا جان اے مسلح سرکار حسن بادشاہ دا ترائے شبان پاک محمد پاک دی مسلح تشریف فرمانے آسمان دے پاس مخاطب ہو کے پاک محمد پاک دی فرما رہے نے تم میرے ہی بات سے ظاہر میں نظر آؤ شبان کی اب تین ہے سجدے میں اتر بیٹھو عقیدہ سنا نال یا تر گئے ہو یا چھٹی کر گئے ہو بولو علی لال کلندر کیا کہنے کیا کہنے تسا نے گلا سنیاں پھر کتنے جا کے کریے جی بسم اللہ کرا زندگی اندر آ رہے ہیں مالک کو سلامت رکھن جی بسم اللہ کرا لو سماج فرمانے بندہ نہیں بندے دا کیدا بول گا جسر صدر پارک مہر ایک مادمی دے چہرے دی زیارت کرنی ہے آخری حلال دے انسان چاو میری موج میں سے مخاطب کے فرما رہے ہیں تم میرے ہی بات سے ظاہر میں نظر آؤ شابان کی اب تین ہے سجدے میں اتر آؤ آ جاؤ بدن لے کر کیا بات ہے کیا کہنے ہاتھ اچھے مل کے حاضری آ جاؤ بدن لے کر آ جاؤ بدن لے کر آ جاؤ بدن لے کر آنچل میں چھپانا ہے آ جاؤ بدن لے کر آنچل میں چھپانا ہے بے جسم خدا میں نے دنیا کو دکھانا کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے نسل دی اچھا ہاں تجھے دیکھنا چاہنا بولو حاضری سور بھائی اگر سفر کرو تو ملتان والے اگر ساتھ دیو نوکر دا تے پھر گل اس تو اگلی تہاڈا نوکر کر دا کیا کہنے امام حسین تو سلامت رکھن بھائی بے ترتیب زینے چ رہے بابا جی چھڈن والی سیدہ ہو گئے آمن والے آقا حسین ہو گئے پھر دیر نہیں لائی امام حسین بادشاہ دی دنیا تے آمد ہوئی میری موجمہ سین دی پئی نگاہ دوزان ہو کے کریم کائنات مسلے تے تشریف فرما پاک محمد پاک دی مسلے تے اٹھنے پتر دی پیشانی چمکے پاک محمد پاک دی دی آواز پیاں دیئے میں تیری زیارت سے تجھ پہ ہی وہی کر دوں تو پڑھ نماز فاطمہ میں تجھ کو علی کر دوں کیا بات ہے ملتان سن سکتا ہے سن سکتا ہے اڈا ملتان کیا بات ہے حق علی حق علی لکھوار پڑی لالا جی مالک والے بخت بلند فرمان مظلوم دل آکنا تم دعائی کر سکتا ہوں آخری حلالی تین سار چو بسم اللہ کرام میری موجمہ سین پتر دی پیشانی چم کے فرما رہے نے میں تیری زیارت سے تجھ پہ ہی وہی کر دوں تو پڑھ نماز فاطمہ میں تجھ کو علی کر دوں لاہوت کے سینے پر وہ علم لگانا ہے لاہوت کے سینے پر وہ علم لگانا ہے جس کو میرے ہاتھوں سے
باتیں بسم اللہ کرا بھائی جان نوکری بھائی جان اخبار پڑھا لاہوت کے سینے پر وہ علم لگانا ہے لاہوت کے سینے پر وہ علم لگانا ہے جس کو میرے ہاتھوں سے غازی نے اٹھانا ہے صرف نہیں پورا ملتان بولے میں ستر وڈی پڑھن لگا آخری حلال تے سر جاؤ امام حسین بادشاہ دیکھ اماں جان تساں بلائے تے میں آیا تساں میزبان بن کے بلائے میں مہمان بن کے آیا اماں جان جڑا بلاوے تے کوئی تحفہ بھی پیش کر دے اماں پتر واسطے کوئی تحفہ تے ہے میں رب کعبہ دی قسم سر جا دے حسین جڑے ویلے میری موزما سائیں نے گل سنیے مسلے تے اٹھنے او بالے قدم چا کے پتر دے قریب آئے حسین تحفہ منگا جی اما جان پتر واسطے کوئی تحفہ میری موزما سائیں پتر دی پہچان جم کے فرما رہے نے توحید کے ہاتھوں نے جھولے کو جھلایا ہے کم تو نہیں چہرہ تمہیں سہارا نے دکھایا سلامت رکھن ستر میں تلاوت کرنے لگا اور شہری دنیا پہلی دفعہ میرے خیال نوکری استعمال کرنے لگا پورا شعر مکمل کرنے لگا آخری سطر بھجن سننی ہے آخری ماتمی دے سارے جس بندے نوں ایتھے سمجھ آئی نا تو پھر وہ داد اتنی ہو سی کہ سارے شعر تو داد اگے جاسی اگر جس بندے سمجھ نہ آئی پھر گھر جا کے نوکر دی گل سوچی پھر گھر اتنی داد دے سی جس نہیں ایتھے کسے میں نہ دتی ہو اور سر جنرل حسین میری موزمہ حسین پتر دی پہچان جو کے فرما رہے نے توحید کے ہاتھوں نے جھولے کو جھلایا رب کے ناتے سے بتانا ہے ماں ہو کے تجھے رب کے ناتے سے بتانا ہے جو باپ تمہارا ہے وہی تیرا نانا ہے کیا بات ہے کیا بات ہے ہتھانی کیا بات ہے میرے کیا لیلا مبالے تو بعد نص قرآن دے نال ابنا نبا ابنا کم دے تحت حسن تے حسین محمد دے پتر دے آئے آئے جو باپ تمہارا ہے وہی تیرا نانا ہے مالک دوری توفیقات اچھ مزید اضافہ پڑھنے امام حسین بادشاہ دوری قدم قدم تے حفاظت فرمائے علی جن ولی اللہ پڑھنا لے بسترہ ایک قصیدہ وطن سنا ہوں میں پاک سین عالیہ سلام اللہ علیہ حدیث زدہ ٹھیک ہے
ہوا کی عبادت ہے تو مریم کی تو مسجد. ہاتھ چوکھا مارا خطبوں سے تخت ہانپ رہے ہیں. ہوا کی عبادت ہے تو مریم کی تو مسجد, آلیہ تیرے خطبوں سے تخت ہانپ رہے ہیں. حیدر کی بیٹی تیری ہے بچے ابھی تک قبروں میں امیہ کے بڑے کانپ رہے. اس دنیا میں باد حسین کے دین کا زندہ رہنا, اس دنیا میں باد حسین کے دین کا زندہ رہنا, اس دنیا میں باد حسین کے دین کا زندہ رہنا, اس دنیا میں باد حسین کے دین کا زندہ رہنا, جشن منانا ہے. اس دنیا میں باد حسین کے دین کا زندہ رہنا, یہ صدقہ آلیہ کا. یہ صدقہ آلیہ کا ہے. آج تہتر فرقوں سے جو ایک جلت جائے گا, وہ فرقہ آلیہ کا ہے. کیا کہنے, کیا باتیں, کیا باتیں, کیا کہنے جناب جی. میرے سماج مل کے ہنسا کے بولو حاضری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. کیا کہنے لو جی, کافی دیدار بھی مل گئی, دعا بھی مل گئی, زندگیاں دراز ہوئے. میرے ممبر دی قسم پتھر بھی رکھو بھی پھٹ کے علی علی کرے, انہاں دے ذکر دی تاثیر ہی ایسی ہے. اگر میری بیعت کر لینا تے اج ویکھو تسی ہر گئے ہو. میں جیت گیا, تخت میرے کول, تاج میرے کول, حکومت میرے کول, سلطنت میرے کول, پیسہ میرے کول, زر دینار میرے کول, تسی ہر گئے ہو. میں جیت گیا, تسی ہر گئے ہو. میں جیت گیا. کمینے بار بار گل کی دیے جلال عباس دی مرشد زادی دے چہرے تے ملتان والے بڑی موزما سین اس لائن دے پاس مخاطب ہو کے فرما رہے نے, میں خود کو غائب کر دوں تو اتنا ڈر جائے, اسرائیل کے آنے سے ہی پہلے تو مر جا. کیا باتیں, کیا باتیں, کیا کہنے, کیا باتیں. جی بسم اللہ کرا, کیا کہنے جناب جی. میں رسم آتے جی بسم اللہ کرا, لکھ بار پڑھا نوکر تھوڑا نوکر بہ جا جی بسم اللہ. زندگیاں دراز ہوئے, صدقہ آلیہ کا ہے, فرقہ آلیہ کا ہے. کافی سنو ہوں, صدقہ آلیہ کا ہے, فرقہ آلیہ کا ہے. بڑی موج مسین مخاطب کے فرما رہے نے, میں خود کو غائب کر دوں تو تو اتنا ڈر جائے, اسرائیل کے آنے سے ہی پہلے تو مر جائے. میں خود کو غائب کر دوں جائے, پہلے تو مر جائے, کاٹ دے سر تلوار بھی.
جسنا نکلے اور خون جسنا نکلے وہ حملہ علیا کا کیا بات ہے نا امام حسین کو سلامت رکھیں پھر پڑھیے سارے کا پروگرام دوبارہ پڑھیے جی کہ پروگرام اچھا نارا ہے دری پھر دوجا نارا ہے دری تیجا نارا ہے دری چوتھا نارا ہے دری پنج تن من بعد بلند کر کے پنجواں نارا ہے دری میں خود کو گائے کر دوں تو تو اتنا ڈر جائے اسرائیل کے آنے سے ہی پہلے تو مر جائے غائب کر دوں تو تو اتنا ڈر جائے کے آنے سے ہی پہلے تو بن جائے کاٹ دے سر تلوار بنا اور خون نجسنا نکلے کاٹ دے سر تلوار بنا اور خون نجسنا نکلے وہ حملہ علیا کا ہے دربار کمبے کیوں نہ ممبر دی قسم بھجن دربار کمبے ایک کتا تخت ترپے جلال عباس دی مرشدزادی دے چہرے تے میری موزما اس لائن دے پاس مخاطب ہو کے فرما رہے نے اب توحید جو رائج ہے وہ میرا ارادہ ہے میرے نقش پا کے اندر مریم کا کعبہ ہے بیٹھو تو بیٹھو سننے لے عقیدہ یہ ٹر گئے ہو بولو حاضری امام حسین دونوں اس طرح فرمان ہوں کافی سن لیں چادر کی غیبت کو آدم اللہ کہتا ہے چادر کی غیبت کو آدم اللہ کہتا ہے وہ پردہ علیا صدقے ہو جاواں صدقے ہو جاواں اچھا سارے بولو جڑا ہاتھ مکروہ ہے ماری میں جاواں پروگرام ہوگا بھائیوں کے حکم کی تعمیل قصیدہ پڑھا حسین کے پہلی سطر پڑھ کے معیار سماج چیک کریں گے پھر فیصلہ کریں گے کتنے کھیر پڑنے چاہیے حسین کے ملک کا خدا ہے جو عباس ہے کیا بات ہے کیا کہنے کیا کہنے نہ ہتھنے میں
امام حسین تم سلامت رکھن ممبر حسین تے کھلوتا خلاف خلاف کعبۃ پکڑی اس دے وچ میرا ہاتھ بھجا ممبر دی قسم سرکار وفا دا علم بھجن ہر جگہ تے نہیں لگ سکدا قرآن دے تری سپارے دی قسم سرکار وفا دا علم ہر جگہ تے نہیں لگ سکدا پاک سیدہ دی طہارت دی قسم ملتان علی سرکار وفا دا علم بھجن ہر جگہ تے نہیں لگ سکدا سوال کرو شفقت دا سپیکر دے سامنے کھڑا ہو کے اے تے وڈا دعوی کیتے کوئی دلیل پیش کر سرکار وفا دا علم ہر جگہ تے کیوں نہیں لگ سکدا ملتان علی دعوی کیتے دلیل دے سامنے شیر پلا گت گل کڑیا کریا خون بن کے علم کاروا بتول ہے اس کا پہرا ہے وہاں جہاں بتول ہے باتیں کیا کہنے ہاتھ اونچے مل کے حاضری لباس کہہ رہا ہے کہتے ہیں تو بیٹا ہے ام البنین کا لباس کہہ رہا ہے تیری ماں بتول ہے دیکھ کے سمجھے ایک علامہ ناصر آباد شہید کر کے اے علی حق دا پرچار رک ویسی میں ممبر دی عزت دی قسم ملتان نو جڑا ڈردا او بے شک نہ بولے نو اس بندے دی داد دی لوڑے شفقت ردانو نو اس بندے دی دعا دی لوڑے شفقت ردانو کل میرے انہاں بندے نال جہاں دا رزق جہاں دا لنگر نہ جف جوان دے او بندے چپ رہ نہیں سکدے تے قسم جے کلام ناصر باد شہید کر کے اے علی حق دا پرچار رک ویسی میں غازی دے علم دی قسم اے جڑے کمینے ذکر دے پابندی لیندن جڑے حرامی ذکر دے فتوی لیندن شفقت دا انہاں دی اکھ چ اکھ پا کے چیلنج کر کے شیر پڑ گئے گل کڑیا کریا تو دلیل ہو گیا ہے اب گلی گلی مجلسوں میں ہو رہا بس علی علی کیا باتیں کیا باتیں رسلہ دکھائے روے کیا کہنے کیا کہنے امام حسین تم سلام کرو آگ سیدہ کو قدم قدم پہ حفاظت شاہ ٹھیک نہیں ایک قصیدہ اور پڑھو دمال مال مال چلو جی چاچا جی پانچ پانچ پورے کر سکتے اللہ کو بہت پیار سنو جی سنو صدقے سبحان اللہ جتنے پارے ہیں جی پانچ پورے ہو گئے یار یار قابل سجدے دی سر تے بن لئی دستار قابل سجدے جشن منانا ہو سر تے بن لئی دستار اج مرتضا ہے دے رب دا ہویا دیدہ جڑے ہاتھ بلند نے جشن کتے دے محتاج نہ ہون رب دا سننا جڑے جشن منانا نور جلی نل خوف علی نل نور جلی نل خوف علی نل پھٹ گئی دیوار کیا بات ہے کیا کہنے تھوڑے حکم کی تعمیل کر رہے ہیں مل کے ہاتھ آؤ آدری جشن منا رہے ہو جشن منا لا اگ جی شیر سنا گل کری اتنے اس بار کبھی بہ کے ایمان تو لے گئے جدو آوے علی دانا
بولیا نعرہ ایڈا وڈا ہوے آخر تے میری آواز نجف تک جاوے سرچا اللہ کے بولیا تے ہر موسی کرم کمایا سخی لال نے کیڈا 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 کرم کمایا سخی لال نے ارب لچھن کے سندھ سے ور دو ارب لچھن کے سندھ سے ور دو آ سخی لال نے کیڈا کرم کمایا